फ़िज़ा की खुशबू में सबको सलाम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और अपनी ज़िंदगी में काफ़ी मसरूफ़ होंगे। तो आज का जो हमारा मौजू है वो है इंसानी स्मगलिंग के बारे में। जैसे कि हम देख रहे हैं मौजूदा हालात जो हैं, हर शख्स जो है वो उनसे परेशान है, मायूस है, नाउम्मीद है, जिसकी वजह से इंसानी स्मगलिंग जो है वो माशरे के अंदर काफ़ी बढ़ चुकी है। इसमें जो लोग सर्विसेज फराहम करते हैं ये ऐसे लोगों के लिए होती हैं जो ज़्यादा ना तो पढ़े लिखे होते हैं और ना जिनको अवेयरनेस होती है। ये दो तरह से है जो है इंसानी स्मगलिंग जो है वो की जाती है। एक तो लोगों से जो ग्रोह हैं वो जैसे कि हम देख रहे हैं वो 23 लाख में, 24 लाख में, 25 लाख एक फ़र्द से लेते हैं, वो सिर्फ यूरोप पहुंचाने के लिए। और कुछ ऐसे तरीके यूज़ करते हैं कि लोगों को तैयार करते हैं कि हम आपको यूरोप लेकर जाएंगे, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, अमेरिका, इस तरह से खुशहाल मुल्कों के अंदर। और उनको ये नहीं पता होता कि आगे जाके उनके साथ क्या होना है। और ये वो लोग होते हैं जिनके पास कोई पैसा नहीं होता, लेकिन उनको जो है वो इंसानी स्मगलिंग में उनको इस्तेमाल किया जाता है मुख्तलिफ जो है गैर कानूनी कामों को करने के लिए, जिसमें कि हम देखते हैं कि स्मगलिंग है नशा की और जो हथियारों की और बहुत सारे ऐसे जो इलीगल काम है उसमें उन लोगों को इस्तेमाल किया जाता है। इसमें ज़्यादा से ज़्यादा जो पाकिस्तान में इस वक्त जो लोग इन्वॉल्व हैं वो 16 साल से 64 साल की उम्र के लोग हैं। और इसमें हम देखते हैं कि बहुत दफ़ा जो है उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। और इसकी पीछे जो वजूहात हैं क्यों लोग ऐसा करने के लिए तैयार होते हैं, उसमें सबसे बड़ी वजह जो है वो गुर्बत है। वो अपनी गुर्बत से तंग आकर अपने हालात को अच्छा करने के लिए, बेहतर मुस्तकबिल के लिए, अपने प्यारों को जो है वो अच्छी ज़िंदगी देने के लिए ऐसा करते हैं। दूसरी वजह ये है कि कुछ लोग जो हैं जहाँ पर देखते हैं कि इंसानी हुकूक के को तहफ़्फ़ुज़ नहीं है और फ़क़दान है तहफ़्फ़ुज़ का। और फिर कुछ लोग जो हैं वो अपनी ज़िंदगी को इसलिए भी दांव पर लगा देते हैं कि कुछ इलाकों के अंदर लोग समझते हैं कि वो बेरोज़गार हैं, उनके पास रोज़गार नहीं है, तो उनको बेहतर रोज़गार जो है वो कहीं और जाएंगे तो वहाँ पे हासिल होगा। और कुछ लोग जो है वो सकाफ़ती अवामल की वजह से ऐसा करने पर मजबूर होते हैं। जैसे कि अगर किसी मुल्क के अंदर जंग शुरू हो जाए या अर्थक्वेक आ जाए या और कुदरती आफात कोई आ जाए, तो इस सिचुएशन में लोग जो हैं वो ऐसा करने के लिए तैयार होते हैं। और अभी हादसा जो रिसेंटली यूनान बोट का हादसा हुआ, उसमें से एक शख्स जो था वो बच गया था और वो उसने 40 मिनट जो है वो समंदर के अंदर तैरता रहा। और उसका जब मैं इंटरव्यू सुन रही थी तो उसके कहने के मुताबिक कि उसका जो पासपोर्ट था वो एक्सपायर था और उसका एक कज़न था वो किसी और के पासपोर्ट पे जो है वो उस बोट में सवार था। और उसने ये भी बताया कि हमें 2 साल का जो है वो असाइलम का कार्ड भी मिल चुका हुआ है। तो इसमें ऐसा होता है कि उनको ऐसे जाली दस्तावेज़ भी फराहम कर दिए जाते हैं ताकि अगर कोई वहाँ पे पहुँच जाता है तो वो अपना कामकाज कर सके। और इस दुनिया में पहली दफ़ा जो स्मगलिंग का स्टार्ट हुआ वो 13वीं सदी के आखिर में, जब यूरोप में ऊन की बरामदात पर टैक्स लगाया गया। तो उस वक्त ये जो है जो स्मगलिंग का आगाज़ हुआ। 13वीं सदी के आखिर में जब ऊन की बरामद पर कस्टम ड्यूटी लगाई गई, जिसकी यूरोप में बहुत मांग थी। 14वीं सदी के शुरू में जब जंग के दौरान ज़्यादा कस्टम ड्यूटी लगाई गई तो तब ये जो है स्मगलिंग का फर्स्ट टाइम जो है वो शुरू हुआ। इसके अलावा इंसानी स्मगलिंग जो है वो पहली दफ़ा इंसानी स्मगलिंग कब शुरू हुई? ये 16वीं सदी के दौरान पुर्तगाल ने लोगों को ख़रीदने या पकड़ने, उन्हें ग़ुलाम बनाने और उन्हें वापस यूरोप ले जाने के लिए अफ्रीका का बैरून मुल्क सफ़र करना शुरू किया। दीगर यूरोपीय ममालिक ने उसकी पैरवी की
اور 1525 میں افریقہ سے امریکہ تک غلاموں کا پہلا سفر شروع ہوا، اور اس میں جو ہے 1860 میں پہلی دفعہ جو ہے وہ خواتین کی جو ہے وومن ٹریفکنگ ہوئی، اور یہ پہلی جو جنگ عظیم ہے اس کے دوران، اور یہ بھی جو پہلا گروپ گیا وہ امریکہ گیا، اور اس میں جو ہے بھارت جو ہے وہ 14 ملین متاثرین کے ساتھ ہے، چائنا جو ہے وہ 3.2 ملین متاثرین کے ساتھ دوسرے نمبر پر ہے، جبکہ پاکستان 2.1 ملین متاثرین کے ساتھ تیسرے نمبر پر ہے۔ ایشیا میں اسمگلنگ ہونے والے 36% بچے ہیں اور 64% بالغ ہیں۔ اسمگلنگ کس کس چیز کی ہوتی ہے؟ اس میں اشیاء ہے، معلومات ہے، یا لوگوں کی ایک علاقے سے دوسرے علاقے تک غیر قانونی نقل و حمل ہے۔ اس میں جو لوگ ہیں وہ پیدل بھی جاتے ہیں، بوٹ کے ذریعے بھی جاتے ہیں، اور کنٹینرز کے ذریعے بھی، اور اس میں بہت ساری مشکلات بھی وہ دیکھتے ہیں۔ جیسے کہ ایک ڈاکومنٹری فلم میں دیکھ رہی تھی جس میں وہ بتاتے ہیں کہ جب امریکہ کے لیے لوگ غیر قانونی طور پر وہ سفر کرتے ہیں تو اس میں جنگلوں میں سے گزرنا پڑتا ہے۔ جنگلوں میں ڈیفینیٹلی ان کو خطرناک قسم کے جانوروں کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے، اور راستے میں انہیں جو ہے وہ لاشوں کے اوپر سے بھی گزرنا پڑتا ہے۔ اور اسی طرح ایک گروپ بتاتا ہے کہ ہم جو ہے وہ پہاڑ پر ان کو تقریباً 70 لوگوں کو انہوں نے بٹھایا ہوا تھا، اور نہ ہمارے پاس خوراک تھی، نہ پانی تھا، ہمیں سانس لینے سے بھی منع کیا ہوا تھا۔ ہم اس قدر کٹھن اور مشکل حالات میں تھے کہ ہم موت مانگ رہے تھے، کیونکہ نہ تو ہم واپس جا سکتے تھے، نہ ہم اپنی منزل تک پہنچ سکتے تھے۔ دسمبر کی راتیں تھیں اور سردی سے بھی ہمارا برا حال تھا، اور اسی طرح جو ہے بہت دنوں تک ان کو فاقے بھی برداشت کرنا پڑتے ہیں، پانی بھی نہیں ملتا، اور بہت دفعہ جو ہے ان کو جو ہے کنٹینرز کے اندر رہنا پڑتا ہے، کیونکہ وہ غیر قانونی طور پر ان کو لے جایا جاتا ہے، جس کی وجہ سے یہ بہت ساری مشکلات جو ہے وہ فیس کرتے ہیں۔ تو اقوام متحدہ نے جس طرح کے دوسرے عالمی ڈیز جو ہے وہ ان کے باقاعدہ ڈیٹ مقرر کی ہیں، سیم اسی طرح انسانی اسمگلنگ کے خلاف بھی عالمی دن جو ہے وہ 30 جولائی کو منایا جاتا ہے، اور اس میں بہت ضروری ہے کہ اگر جو ہے باقی ڈیز کی طرح اگر اس ڈے پر بھی جو ہے وہ انٹرنیشنل لیول پہ اور ملکی لیول پہ، جیسے کہ ہم اب دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے ملک پاکستان کے اندر بھی جو ہے یہ اب کافی زیادہ جو ہے لوگوں کا رجحان جو ہے وہ اس طرف ہے، تو نوجوانوں کے اندر زیادہ سے زیادہ جو 14 سال کے بچے بھی اتنی فکری سوچ کے ساتھ وہ گرو کر رہے ہیں، اور اپنی جو ہے وہ جانوں کی پرواہ نہیں کر رہے، تو یہ اویئرنیس دینے کی ضرورت ہے، تاکہ اس دن کو بہت اچھے سے منانا چاہیے، نہ صرف اس دن کو بلکہ پورے سال میں کچھ ایسی ایکٹیویٹیز، ایسی ورکشاپس، سیمینارز منعقد ہونے چاہیے جس میں ان کو جو ہے ہر ایک پلیٹ فارم سے جو ان کو سکھایا جائے، تاکہ یہ جو ان کا جو فیوچر، اچھا فیوچر یورپ، کینیڈا، امریکہ میں ہی نہیں ہے۔ ہمارے بچوں کو، نوجوانوں کو چاہیے کہ وہ ایجوکیشن لیں، اسکلز لیں، تاکہ ایک جو ہے کوئی بھی جو اگر کوئی ان کے اندر خواہش ہے تو اس پر ڈٹے رہیں۔ ایک پڑھے لکھے شخص کی جو لائف ہوتی ہے وہ بالکل ایسے ہے، سم ٹائم وہ سوچتے ہیں کہ ہماری زندگی میں کچھ بھی نہیں ہے، وہ آپ دیکھتے ہیں کہ جیسے ایک صفحہ ہے وہ جو الٹا پڑا ہوا ہے، اور جیسے کوئی ہوا کا جھونکا آیا تو وہ سیدھا ہو گیا، تو اس کی لائف جو ہے وہ چینج ہو جاتی ہے۔ تو ضروری ہے کہ ان کو اعتماد ہونا چاہیے، اور جیسے کہ آج کل جو ہے آج کل تو مختلف سوشل میڈیا کے ذریعے جو ہے فری لانسنگ کے اور مختلف جو ہے طریقے بتائے جا رہے ہیں کہ آپ ارننگ کیسے کر سکتے ہیں۔ ہم بہت ساری جو ہے سکسیس سٹوریز بھی دیکھتے ہیں جس میں 13 سال کے بچے جو ہیں وہ ارننگ کر رہے ہیں کروڑوں میں۔ تو اس لیے اس طرح کی اویئرنیس دینی چاہیے، اور یہ بڑا اچھا جو ہے گورنمنٹ کی طرف سے ہمارا ڈیجی اسکل جو ہے سکھانے کے لیے، اس میں مختلف طرح کے اسکلز سکھائے جا رہے ہیں جو کہ فری ہیں،
اور یقیناً ان سکلز کو جب آپ سیکھتے ہیں تو پھر یہ ہے کہ آپ اپنے گھر میں بیٹھ کے جو ہے وہ ڈالرز جو ہے وہ کما سکتے ہیں.